أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ویورز امید ہے آپ ایمان و صحت کی بہترین حالت میں ہوں گے آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ آپ اپنے چینل یوٹیوب چینل کی پروموشن اور اس کے ترقی کے لیے یا اپنی ویڈیوز کے لیے اپنے آپ کہاں سے آپ ٹیگ ان کے نیم سرچ کر سکتے ہیں ایس ای او کہاں سے آپ سرچ کر سکتے ہیں تو میرے بھائی بہت سے یوٹیوبر آپ کو بتاتے رہتے ہیں کہ جی آپ ایس ای او نکالیں تو ہم کیسے نکالیں گے ایس ای او تو آئیں آج ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ کو ایک ویب سائٹ بتا رہے ہیں جس کا نیم ہے keywordtool.io یہ لنک آپ کو نظر آ رہا ہوگا اس پہ ہم کلک کریں گے اور غور سے دیکھ سکتے ہیں کہ keywordtool.io/youtube گوگل وغیرہ یہ آپ کی وہ ویب سائٹ ہے جس کے اوپر آپ اپنے ایس ای او اپنے کی ورڈ زبردست طریقے سے نکال سکتے ہیں اور اپنی ویڈیوز کو دوسری ویڈیوز لوگوں کی ویڈیو کے ساتھ اٹیچ کر سکتے ہیں یعنی کہ اگر آپ اپنے چینل کی ترقی چاہتے ہیں تو آپ سب سے پہلے یہاں پہ کی ورڈ نکالیں مثال کے طور پر اگر آپ کی ایک ویڈیو ہے قرآن مجید کے متعلق تو آپ یہاں پہ قرآن لکھیں گے اور یہاں پہ یوٹیوب پہ کلک کریں گے پہلے گوگل کڑا ہوا ہے پھر یوٹیوب کڑا ہوا ہے یوٹیوب پہ کلک کریں گے اور قرآن لکھیں گے قرآن کے بعد آپ سرچ کا بٹن دبائیں گے تو دیکھیں جی آپ کو یہ بتائے گا کہ یہ قرآن کا جو لفظ ہے یہ یوٹیوب پر کتنی بار سرچ ہوتا ہے اور کیسے ہوتا ہے قرآن تلاوت قرآن ریٹیشن یہ مختلف قسم کے الفاظ آپ کو دیے گئے ہیں یعنی کہ یہ سرچ والیم اس کا کیا ہے اس کا ٹرینڈ کیا چل رہا ہے اور اس کا سی پی سی کیا ہے اور اس کا کمپٹیشن کیا ہے یہ آپ جتنی زیادہ سرچ کریں گے آپ کو اتنے ہی زیادہ آپ کو یہ چیزیں ملیں گی تو میرے بھائیو آپ کسی کی یوٹیوب کی ویڈیو دیکھنے سے پریشان نہ ہوں آپ کو کوئی نہیں بتائے گا کوئی نہیں سکھائے گا کہ یہ ہم سرچ والیم کہاں سے نکالتے ہیں لوگ ایسے ہی اپنی ویڈیوز کو پروموٹ کرنے کے لیے چینل کو پروموٹ کرنے کے لیے دو دو گھنٹے کی ویڈیو بنا دیتے ہیں لیکن کام کی بات کوئی نہیں بتاتا اگر آپ میرے چینل پہ نئے آئے ہوئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں میری ویڈیوز کو لائک کریں کمنٹ کریں اور لوگوں کے ساتھ شیئر کریں انشاءاللہ آپ کو اچھی سے اچھی معلومات ملیں گی یعنی قرآن کا لفظ جو انہوں نے دیا ہے وہ 514 یونیک کی ورڈ کے ساتھ آپ کے سامنے ہے آپ سب سے جو بیسٹ سرچ والیم آ رہا ہے یہاں پہ وہ ہے قرآن ریٹیشن اس کو آپ لکھیں گے تو آپ کی یعنی چینل کے اندر آپ کی ویڈیوز کے اندر لکھیں گے تو یہ آپ کو بہترین اور زبردست حالت میں آپ کی ویڈیو کو اپلوڈ کرے گا اور رینکنگ ہوگی آپ کی لہذا یہ آپ ایک اس میں نہیں یہ گوگل پہ بھی آپ کو چیز اپلوڈ کر رہے ہیں بنگ پہ امیزن پہ پلے سٹور پہ انسٹاگرام ٹویٹر تو یہ آپ کے لیے بہت زبردست آپ کی یہ سائٹ ہے اور اس کو آپ استعمال کریں اور اس سے آپ نے کی ورڈ نکالیں انشاءاللہ آپ کا چینل بہت ہی زبردست طریقے سے پروموٹ ہوگا تھینک یو اللہ حافظ